काजी साहब, आपका ही कमेंट चाह रहे थे और आपके पीछे आपकी ही बातें जो है वो हम कर रहे थे। बताइएगा पीटीआई का ये जो एहतजाज हुआ है इसको आप क्या कहेंगे, कामयाबी कहेंगे, नाकामी कहेंगे? क्योंकि हमेशा ये एहतजाज इस तरह के जो होते हैं उसके बाद एक कंफ्यूजन पीटीआई में जरूर नजर आती है। एक साइड वो होती है जो कहती है कि हाँ बहुत लोग निकले और बहुत कामयाब हुए, दूसरी साइड वो होती है जो शिकायतें करती है और कहती है हम खान साहब के पास शिकायत लेके जाएंगे कि क्यों लोग जो है वो नहीं निकले। आपका क्या व्यू है इस पे? मेरे ख्याल में इस हद तक तो कामयाब हो गया है कि अब हर कीमत पे क्लासर साहब जैसे जगह जो हमारे दानिशवार है वो इसको डिस्कस करने के लिए जो है ना बिल्कुल बहुत ही पुरजोर जो है आमादा है, अपने आप को आमादा पाते हैं। तो मेरा नहीं ख्याल है कि क्राइसिस क्या है, इल कंसीव्ड, इल प्लान्ड, इल एक्सिक्यूटेड और जो तहरीक साहब है उसको कमजोर करके गया है, इमरान खान साहब की मुश्किलात जो है उसमें इजाफा करके है। अब इसमें आप कम जमा कर ले कि बंदे ज्यादा हैं कम आए हैं, मुझे उससे कोई बात नहीं, ऐसी पैसे पढ़ने की जरूरत क्या है। ऑन टॉप ऑफ इट सलमान राजा साहब का जो अपना कमेंट है वही काफी होना चाहिए जो खुद कहेंगे। और फिर इमरान खान साहब की अपनी ट्वीट जो चंद दिन पहले आई है जी कि जी वो लोगों के अंदर जो है वो कुछ जिसको कहे मोमेंटम है वो पकड़ ही नहीं रहा। हाँ, और ये इस तरह से प्लान ही नहीं किया गया था। कहा तो ये किया गया था 2 हफ्ते पहले या 12 दिन पहले कि जी अब ये शुरू हो गया है और उसका पीक होगी 5 अगस्त होगी। बेसिकली दिमाग में आइडिया ये होगा कि ये आएगा, फिर चीजों के साथ हर जगह से एहतजाज शुरू हो जाएंगे, उनकी प्लानिंग तरीके से आप देगी जो आखिर तक 2 दिन पहले तक उनके लीडर्स कहते थे कि कोई प्लानिंग नहीं है और वो उन्होंने प्लानिंग देनी थी। तो उसके बाद उसमें बनता है और ये इससे पहले तहरीकें इस तरीके से बन भी चुकी हैं। 77 की भुट्टो साहब के खिलाफ तहरीक जो थी शुरू में बिल्कुल चंद दर्जन लोग भी नहीं थे। जब 14 मार्च 1977 के इलेक्शन को रिजेक्ट करके और तौहीद का 10 मार्च के इलेक्शन रिजेक्ट करके और उन्होंने 14 मार्च को 1977 को भुट्टो के खिलाफ तहरीक का आगाज किया था। मोमेंटम जाकर पड़े था अप्रैल के मिडल में जाके। अब इनका ख्याल ये था कि 5 अप्रैल को इतना मोमेंटम होगा कि हम जाके वो कहेंगे कि हम ना करें और हम कहेंगे फिर निगोशिएट करो हमारे साथ। इमरान खान साहब के लिए को बेटर डील, रिस्पेक्टेबल वे आउट, एग्जिट प्लान होगा। ये सारी चीजें जो है ना ये ऐसी हैं कि जिसमें सिवाय नाअहली के और कुछ भी नहीं है। बस आप ये एक प्लान करना भी ऐसा जो है नाअहली है, क्योंकि इमरान खान साहब को तहरीक साहब को समझना चाहिए जी इसी तनाज़ुर में कि जो उनका जो असर से बात करने का जो वक्त है ना वो गुजर गया है। बस एक वक्त था जो हो सकती थी। अब इसमें देखें अब नाकाम है कामयाब है, मेरा ख्याल है, मेरे तो ये हाथ से कलाम है कहता नजर के होना चाहिए था, नहीं होना चाहिए था। लोग कहते थे कि कामयाब नहीं होगा, उसकी रीजन भी थी कि कभी आज तक इनके एहतजाज कामयाब हुए ही नहीं है, तो ये क्यों होता। और मैंने तब भी कहा था, मैंने कहा बेटे भी आ जाए तो नहीं होगा। तो ये बताइएगा ना न्याजी साहब, आप कह रहे हैं कि इन द एंड शायद इनका प्लान ये था कि फिर इस तरह से जो है वो एहतजाज निकलेगा, ये तारीख पहुंचेगी, एक डील जो है वो नेगोशिएट होगी। ऐसा लगता है कि किसी धोखे में जो है वो पीटीआई नजर आती है। ये वो कहते हैं ना रेगिस्तान में महराज जिसको आबे सराब कहते हैं कि पानी अभी नजर आ रहा होता है, फिर जब आप उसके करीब पहुंचते हैं तो आप देखते हैं कि ये एक धोखा है। तो पीटीआई के लिए भी एक धोखा है, उनको लगता है वो बड़ा डील के करीब पहुंच रहे हैं और वो चलते जाते हैं, उसके चक्कर में वो तहरीक भी निकालते हैं, बहुत सारी कोशिशें करते हैं, लेकिन जब वक्त करीब आता है तो कोई डील वील की तो कहीं दूर दूर तक जो है वो बात नजर नहीं आती। तो पीटीआई को ये समझ नहीं आ रही, किसको समझ नहीं आ रही कि इन चीजों से उनकी जो कॉज है इमरान खान की रिहाई वो तो पूरी होती हुई नजर नहीं आ रही, बल्कि अब तो लग रहा है कि ये डाइंग कॉज है। मेरे ख्याल में जो आपने जैसा इशारा किया मैं तो उसको कोई ज्यादा खाते में नहीं लाता हूँ। नेसी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, लेकिन मैं क्योंकि किसी और एंगल से सोचता हूँ। मैं ये सोचता हूँ कि सिरे से आपके पास ये कैपेसिटी नहीं है। अच्छा ये भी कोई बड़ी बात नहीं है कि बंदों की जो इस्तेदाद होती है और उनके अंदर जो एक कुव्वत जिसको कह रहे हैं सियासी हिकमत अमली जो होती है वो भी कमी पेशी हो जाती है। तो उसका मतलब ये पता हो कि आपके अंदर ये इस्तेदाद नहीं है। अब आपको ये भी नहीं पता कि आपके अंदर ये अहलियत नहीं है। फिर उसके बाद आप मसर हो कि नहीं आपने प्लानिंग करनी है, जबकि आप 29 साल के अंदर मैं बार बार कहता हूं कि कोई एक तो आपका सियासी अमल हो या सियासी फैसला हो जिसमें इमरान खान साहब जिस पे इतराज सके या जिसमें उनको बाद में अफसोस ना हुआ कि हाँ ये गलत हुआ। एक
اور کہا کہ میں جو کچھ بھی رول میں بھی ہو نیوٹرل بھی ہو گیا. تو جب آپ نے 97 سے جب سے 96 میں پارٹی بنائی تو آپ نے جب سے بنائی تب سے لے کے اور 97 کے الیکشن سے لے کے جس میں آپ نے بائیک آؤٹ کرنا چاہیے تھا آپ نے لڑا, اور آج تک آخر تک جو کچھ آپ کرتے ہیں ایون یہ جو اسٹیشن سے گفتگو کرنی یا اس کا پورا اندازہ لگانا ہے کہ وہ سنزو جو ہے نا 3000 سال پہلے جو مشہور چائنیز جنرل فلاسفر پولیٹیشین جو کہہ کے گیا تھا کہ نو یور سیلف اینڈ نو یور اینیمی, یہ ایک سیاست کا ایک بنیادی اصول ہے, بنیادی, کہ آپ جب کسی کے خلاف الیکشن لڑ رہے ہیں, ایم این اے کا, ایم پی اے کا, پرائم منسٹرشپ کا, یا کسی فوج سے لڑ رہے ہیں, اسٹیشن سے لڑ رہے ہیں, تو آپ ان کی طاقت کا بتائیں اور دیکھیں کہ ان کے مقابلے میں آپ کے پاس وہ طاقت ہے کہ طاقت سے لڑ سکے, اگر نہیں ہے تو پھر کون سے ہتھ کنڈے استعمال کیے جائے. ٹو کٹ دا اسٹوری شارٹ, وہ یہ ساری چیزیں تو ہے ہی نہیں, تو کیسے میں سمجھ لوں کہ وہ اپنے لیے کو راہ جو نکال سکے راہ. آپ نے یہ ساری باتیں جو آپ نے بتائی ہیں, ابھی ڈیل کی جن سے بات ربیہ نے آپ سے پوچھا, تو حذیفہ رحمان صاحب ہیں, وہ منسٹر ہیں, شہباز شریف صاحب کے بڑے قریبی ہیں, انہوں نے 2-3 ٹی وی انٹرویوز میں انکشاف کیا کہ خان صاحب کے ساتھ ہماری ڈیل تقریباً ہو گئی تھی. وہ کہتے ہیں یو کے اس میں ڈپلومیٹس جو ہیں وہ خان صاحب سے جیل میں جا کے ملے, پھر حکومت سے ملے, بات چیت طے ہو گئی. وہ خان صاحب چاہتے تھے ہم یو کے جانا چاہتا ہوں میں, تو انہوں نے اس پہ انکار کیا. انہوں نے کہا جناب کسی مڈل ایسٹ کے کنٹری میں چلے جائیں, تو خان صاحب وہاں پہ بھی راضی ہو گئے. اس کے بدلے میں انہوں نے سوری کرنی تھی اس سے فوج سے. تو اگلے دن جب ساری باتیں ہو گئی تھیں تو اگلے دن انہوں نے پھر بیان دیا کہ فوج کو مجھ سے معافی مانگنی چاہیے, اور یہ پھر ڈیل نہیں ہو سکی. تو ڈو یو بلیو ان اٹ کہ یہ ساری اس طرح کی ڈیل انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہوگی اور یو کے جیسے ایکٹیو ہوا ہے اور یہ ساری ڈیل کی باتیں ہیں؟ حذیفہ رحمان اگر بینگ ویری کلوز ٹو شہباز شریف صاحب, ایسے تو غیر ذمہ دارانہ بات تو نہیں کریں گے سر وہ ٹی وی پہ. دیکھیں میں جو ہے نا قابل احترام حذیفہ کے بارے کے اوپر تو میں نہیں دوں گا, لیکن میں صرف یہ بات ذہن میں رکھیں, اور میرا خیال ہے کہ آپ نے سوال روک کیا, جواب مجھ سے زیادہ آپ جانتے ہیں کہ جس بندے نے ڈیل کرنی ہے یا عمران خان صاحب سے معاملہ فہمی کرنی ہے, اس کے ساتھ والے دفتر بیٹھے ہوئے اسی رینک کے اسے کلیگ کے ان کو بھی کانوں کان خبر نہیں ہوگی. یہ ایک طرف ہے. دوسری طرف آ جائے, اگر عمران خان صاحب نے ڈیل کرنی ہوگی تو عمران خان صاحب کے سائے کو کسی کو بھی نہیں پتا ہوگا کہ عمران خان ڈیل کر گئے, کسی بندے کو نہیں بتائیں گے. ہاں تو یہی کام نواز شریف صاحب نے, آپ کی بات کو نواز شریف صاحب نے تو یہی کچھ کیا تھا نا, وہ تو بعد میں مشاہد حسین صاحب نے, اور نہیں سر چھوٹی سی بات سر, غوث علی شاہ صاحب مشاہد صاحب نے بھی یہی کہا تھا کہ اکٹھے ہم وہاں پہ جیل میں تھے, ہمیں ہوا نہیں لگنے تھی, اڑ گئے اور وہ لندن چلے. آپ بہت دور چلے گئے. میں اور آ گیا, دو باتیں کاٹوں گا, بات جو آپ کر رہے ہیں اسی کو میں سمیٹ دوں. تو ان کو شہباز شریف صاحب کو جب بتایا گیا کہ آپ سے جا رہے تو وہ حیران کیوں جا رہے ہیں, کیسے جا رہے ہیں, جہاز میں جا کے آپ کو بتائیں گے. یعنی وہ جہاز میں بیٹھ گئے جو ان کو لینے آیا تھا, اور پھر بیٹھ کے اس کو وہاں بتایا گیا کہ بھائی ہماری یہ ڈیل ہو گئی. پہلی بات. دوسری بات ہے حذیفہ چھوڑے, اس وقت تو حذیفہ کے جو باس ہیں جس کے وہ قریب ہے جو جیسے تیسے شہباز شریف صاحب, ان کے فرشتوں کو بھی نہیں پتا کہ عمران کے ساتھ کیا سلوک ہونا ہے. وہ میری اور آپ کی طرح اندازہ تجربہ کار آدمی ہیں, خود بھگت چکے ہیں, نہیں وہ کہتے ہیں فوجی حکام سے بھی ملاقاتیں ہوئی تھیں ان ڈپلومیٹس کی یو کے کے. میں تو بتا دیا, اب اس کے بعد تو ہم اس کو تبادلہ دے لیں کسی طرح سے, لیکن جو قصہ مختصر یہ ہے کہ جو کچھ عمران خان صاحب کے ساتھ جس بندہ ڈیل کر رہا ہے اپوزیشن میں, اس کے ساتھ والے دفتر میں اس کے کولیگ کو, اسی کے رینک کے آدمی کو بھی کانوں کان خبر نہیں ہوگی. اچھا سر لاسٹ کوشچن سر, آپ سے ہم نے 15 منٹ کا وعدہ لیا تھا, یو آر ویری, آپ ہمیں انکار نہیں کر سکے, ڈنر پہ ہیں آپ. سر یہ بتائیں آپ کیا واٹ از ناؤ نیکسٹ, آپ خان صاحب کے لیے کیا ہے؟ ڈیل شیل بھی ہوا ہو گئی, لوگ بھی بہہ رہے, بیچارے لڑے جھگڑے جو بھی تھا جیسے تھا, اب 5 اگست یا 6 اگست کے بعد آپ کیا ہوگا سر؟ کچھ نہیں, خان صاحب کے لیے بہت بہت جو یہ مشکلات جو بھی ہیں, یہ اس کا لامتناہی سلسلہ ہے اور کہیں ختم نہیں ہونے والا. لیکن اصل مسئلہ یہ نہیں ہے, اصل مسئلہ یہ کہ خان صاحب کا جن لوگوں سے مقابلہ یہ نبرد ازما ہے, ان کے لیے کون سی آسانی ہے, اور کوئی عمران نے نہیں پیدا کی, حالات کے حاضرہ نے پیدا کی ہوئی ہیں. لیکن صاحب ذرا آپ عمران کے بارے میں تو میں ایک سیکنڈ بتا دیا کہ لامتناہی سلسلہ ہے پیریڈ. اب ذرا تھوڑا سا اس کو ایلیبریٹ کر دیں کہ اس کے مقابلے میں جو ہے ان کی کون سی آسانی ہے. ایک پاکستان کے عوام الناس جو ہے, جو ہم سارے متفق ہیں عمران خان صاحب کے پیچھے یکسو ہے, اور وہ اگر یکسو ہے
تو آپ یہ کہیں کہ آپ نے جو آخری چیز ہوتی ہے جو آپ لوگوں کو ناراض کر کے کسی ملک کے اندر کوئی بادشاہت کرے، حکومت کرے، یا آپ اس ملک کے اوپر کوئی اپنا جو تحکمانہ قسم کا جو ہے رول ادا کرے. حضور یہ اس وقت بہت بڑا کرائسس ہے کہ ادھر جو ہے ادھر ان کی بات جب وہ سزائیں دیتے ہیں جو سچی سچی ہو تو اس کے بارے میں لوگوں کو اس پہ اعتماد نہیں ہے، اس میں شکوک کی بات ہے. کوئی بندہ ان کی پاکستان ان کی سزاؤں کو نہیں ماننے پر تیار نہیں. لیکن جو اس سے زیادہ خوفناک بات ہے دونوں طرف، عمران خان کی طرف اور ٹیلیویژن کی طرف اور حکومت کی طرف بھی، تینوں طرف، وہ یہ ہے کہ ہر بندہ یہ سمجھتا ہے کہ حالات جو ہے نا کنٹرول میں ہیں اور میں اپنے مطابق ڈھال دوں گا، اور تینوں جو ہے ایک دھوکہ دہی کے اندر پڑے ہوئے ہیں، اپنے آپ کو خود فریبی کے اندر ڈالا ہوا ہے.